बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं सैयद अनवारुल हसन और आप देख रहे हैं प्रोग्राम 10 तक बराह रास्त PTV न्यूज़ इस्लामाबाद स्टूडियो से। नाज़रीन, अहम समात सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान की में हुई। चीफ जस्टिस जनाब जस्टिस अता बंदयाल साहब की सरबराही में 3 रुकनी बेंच ने समात की और अहम समात थी। असाब शिकन घंटे गुजरे हैं। पूरी मीडिया का और मुल्की सियासत का मरकज़ थी आज सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान। और जो मामला जो ज़ेर बहस है सुप्रीम कोर्ट में, वो पंजाब के वज़ीर आला का इंतखाब। हमने देखा जब पंजाब के वज़ीर आला का इंतखाब हुआ तो उसमें हमजा शहबाज साहब जो इस वक्त वज़ीर आला पंजाब हैं, उनको 179 वोट्स पड़े और PTI और जो PMLQ के कैंडिडेट थे उनको 186 वोट पड़े चौधरी परवेज़ इलाही साहब को। लेकिन जो डिप्टी स्पीकर हैं दोस्त मोहम्मद मज़ारी साहब, उन्होंने चौधरी शुजात हुसैन साहब जो PMLQ के कायद हैं, उनका लेटर सामने रखा और उन्होंने कहा कि उस लेटर में ये कहा गया है, अपनी पार्टी को डायरेक्ट किया गया है कि वो हमजा शहबाज साहब को वोट दें, लिहाजा जो वोट उनकी डायरेक्शन के खिलाफ पड़े उन्हें मुस्तरद कर दिया गया। उसके बाद से अब समात जो है सुप्रीम कोर्ट में जारी है और कल भी जारी रहेगी। लेकिन आज दिन भर जो मामला सामने आए वो हुक्मरान इत्तेहाद की जानिब से ये मुतालबा किया गया कि फुल कोर्ट बेंच इसके लिए तश्कील दिया जाए। वो अपना जो मुकदमा है वो सुप्रीम कोर्ट के फुल कोर्ट बेंच के सामने रखना चाहते हैं। ताहम इस वक्त जब हम आपसे मुखातिब हैं तो फैसला आ गया है सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान की जानिब से। सुप्रीम कोर्ट ने फुल बेंच की जो दरख्वास्त है उसे मुस्तरद कर दिया है और अपने शॉर्ट ऑर्डर में उन्होंने कहा है कि मेरिट की बुनियाद पे कल सुबह 11:30 बजे दोबारा मुकदमा सुना जाएगा और कल ही दलाइल मुकम्मल होने के बाद इसका फैसला सामने आ जाएगा। इस हवाले से हम आज के प्रोग्राम में गुफ्तगू करेंगे। अब से कुछ देर कबल जब हमारी गुफ्तगू हुई PDM हुक्मरान इत्तेहाद के रहनुमाओं के साथ, वो आपने अभी TV स्क्रीन पर भी देखी। मुझे भी मौका मिला बिलावल भुट्टो जरदारी साहब, मौलाना फजल रहमान साहब, मियां इफ्तिखार साहब से गुफ्तगू करने का। हम चाहेंगे कि वो हम आपके साथ शेयर करेंगे। इससे कबल कि वो हम आपको शेयर करें, हम अपने मोअज़्ज़ज़ मेहमानों को फॉर्मो वेलकम करते हैं, उनका तारुफ आपसे करा देते हैं। हम इस्लामाबाद स्टूडियोज़ में ज्वाइन कर रही हैं शानदाना गुलजार खान साहबा, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से आपका ताल्लुक है। बहुत शुक्रिया शानदाना साहबा कि आपने प्रोग्राम 10 तक के लिए वक्त दिया। सेनेटर कामरान मुर्तज़ा साहब जो सुप्रीम कोर्ट बार एसोसिएशन के साबिक सदर हैं, सेनेट ऑफ पाकिस्तान के रुकन है, जमीयत उलमा इस्लाम पाकिस्तान के, उनको वेलकम करते हैं। और डॉक्टर निसार चीमा साहब हमें टेलीफोन लाइन पर ज्वाइन कर रहे हैं जो मेंबर कौमी असम्बली नून लीग से, उनको भी फॉर्मल वेलकम। मैं चाहूँगा कि बिलावल भुट्टो जरदारी साहब के सामने हमने कुछ सवालात रखे थे, जो उनकी राय है वो हम आपके सामने लेकर आ रहे हैं। ये सुप्रीम कोर्ट के फुल बेंच से मुतालिक जो फैसला है उससे कुछ देर कबल हमने उनसे बातचीत की थी। ज़रा हम आपके सामने रखते हैं कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी वज़ीर ख़ारजा बिलावल भुट्टो जरदारी साहब का क्या मौक़िफ़ था। अज़ीज़, हमारे साथ मौजूद हैं वज़ीर ख़ारजा चेयरमैन पाकिस्तान पीपल्स पार्टी बिलावल भुट्टो जरदारी साहब। बिलावल साहब अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम वालेकुम। बहुत शुक्रिया पाकिस्तान टेलीविज़न को वक्त देने का। बिलावल साहब, अहम तारीख साथ समात हो रही है सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में, मैं आपके तासुरात जानना चाहूँगा। आज आपने प्रेस कॉन्फ्रेंस भी की, क्या तवक्कुआत हैं और जो फुल कोर्ट की आप लोगों की डिमांड है उसकी वजूहात हमारे साथ शेयर करना चाहेंगे? तो आज सारे जो सियासी जमातें हैं, जो जमहूरी जमातें हैं हमारे इत्तेहाद में शामिल है, सारे के सारे मिल के हमने एक प्रेस कॉन्फ्रेंस किया जहाँ हमने यही मुतालबा किया सिर्फ कि हम जो अहम समात चल रहा है इस वक्त सुप्रीम कोर्ट में, वो एक फुल कोर्ट बेंच की ज़रूरत है ये इस केस को सुनने के लिए। वो क्यों? वो इसलिए कि पार्लियामान के फ़ैसले किए जा रहे हैं, डिप्टी स्पीकर की रूलिंग के बारे में फ़ैसले किए जा रहे हैं। जब हमने खान साहब के ख़िलाफ़ अदम एतमाद लेकर आए और वो केस भी अदालत में गया, डिप्टी स्पीकर कासिम सूरी साहब, बिल्कुल, तो तब भी हमारा मुतालबा था कि फुल कोर्ट बेंच उसको सुनना चाहिए। और आज भी वही मुतालबा हम दोहरा रहे हैं कि फुल कोर्ट बेंच हो। इसलिए हम चाहते हैं कि जो भी फ़ैसला आ जाए वो फ़ैसला पूरा मुल्क माने, हर सारे हुकूमत के जमातें भी माने, अपोजिशन के जमातें भी माने। वो सिर्फ मुमकिन इस तरीके से होगा अगर साला अदालत के जो ऑनरेबल जज साहिबान हैं वो बैठ के ये फ़ैसला सुना दे, वो अपना इदारा को भी तहफ़्फ़ुज़ दिलवाएंगे और हमें ये सुकून दिलवाएगा कि जब आप
آپ ایک پورا ادارہ کا پارلیمان کا فیصلہ ایک دوسرا ادارہ کر رہے ہیں. اور اب بار بار یہ ہو رہا ہے کہ ہمارا جو عدلیہ ہے وہ کسی اسپیکر رولنگ کا یا کسی ڈپٹی اسپیکر کے رولنگ کے بارے میں ایک کیس چلا رہے ہیں. تو بہتر ہوگا پاکستان کی جمہوریت کے لیے, ہمارا آئین کے لیے, کہ یہ فیصلہ میں اعتماد ہو, عوام کا اعتماد ہو. وہ صرف اس طریقے سے ممکن ہے کہ ہمارا فل کورٹ بینچ یہ کیس سنے. اس پہ کسی سے کوئی اعتراض نہیں ہونا چاہیے. ہم یہ نہیں کہہ رہے ہیں کہ ہمارے ڈکٹیشن پہ آپ فیصلہ سنائیں. ہم صرف اتنا مانگ رہے ہیں کہ فل کورٹ بینچ یہ کیس چلا دیں. اگر آپ کی ڈیمانڈ نہیں مانی جاتی تو آپ کا کیا لائے عمل ہوگا؟ میں سمجھتا ہوں کہ یہ بالکل ہمیں جیسے جسٹس ڈیلیڈ از جسٹس ڈینائڈ, تو پھر فل کورٹ ڈیلیڈ از اے فل کورٹ ڈینائڈ. ہمیں فل کورٹ چاہیے. آپ آئین کے بارے میں فیصلے سنا رہے ہیں اور 3 ججز بیٹھ کے یا 5 ججز بیٹھ کے آئین کے بارے میں فیصلے سناتے ہیں, آئین کا ایک نیا ترجمانی دیتے ہیں, پھر اس کے مطابق الیکشنز ہوتے ہیں, پھر ایک بار پھر بیٹھ رہے ہیں, اور پھر اگر وہ اپنے فیصلے کے مطابق یا ایسے کوئی ایسا فیصلہ آئے جو متنازع ہو, تو پھر ہم وہ سیاسی سچویشن کو, وہ سیاسی انسٹیبلٹی کو سنبھال نہیں پائیں گے. اور پاکستان پیپلز پارٹی ہمیشہ جمہوریت کے حق میں ہے. ہم چاہتے ہیں کہ ہمارے ادارے, چاہے وہ پارلیمان ہو, چاہے وہ عدلیہ ہو, وہ ان کو طاقت ملے. تو وہ صرف اس طریقے سے ہو سکتے ہیں کہ ایک فل کورٹ بینچ یہ کیس سنے, پھر وہ کورٹ کا, وہ فیصلہ کا پورا ملک کا حمایت ہوگا. عظیم ویورز, آپ گفتگو سن رہے تھے بلال بھٹو زرداری صاحب, اور انہوں نے کہا کہ فل کورٹ بینچ بنے. اس کی وجوہات یہ بتا رہے تھے, اب تو چونکہ ایز وی اسپیک اب تو یہ آپشن ختم ہو گئی ہے, سپریم کورٹ آف پاکستان نے ریجیکٹ کر دی ہے جو درخواست تھی, لیکن وہ کہتے ہیں اس کی قبولیت جو ہے وہ پورے پاکستان کی ہوگی. مولانا فضل الرحمان صاحب بھی موجود تھے, ان سے بھی ہم نے گفتگو کی, اور میں پھر دوبارہ دہراتا چلوں کہ یہ گفتگو یہ فیصلہ آنے سے قبل کی ہے, تو اسی کانٹیکسٹ میں یہ بات چیت ہو رہی تھی. جی مولانا فضل الرحمان صاحب سے بھی ہم نے یہی سوال رکھا تھا. جمعیت علماء اسلام پاکستان کے آپ سربراہ ہیں, حکومت کے عام اتحادی ہیں, ان کی کیا رائے تھی وہ بھی ہم آپ کے ساتھ اختصار سے پیش کرتے ہیں. عزیز, اس وقت ہمارے ساتھ موجود ہیں مولانا فضل الرحمان صاحب, ان سے گفتگو کریں گے. مولانا صاحب السلام علیکم. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ. مولانا صاحب, سپریم کورٹ آف پاکستان میں بہت اہم سماعت ہو رہی ہے, اس پہ آپ کے بیانات بھی سامنے آئے ہیں. میں چاہوں گا آپ فل کورٹ کا مطالبہ کیا جا رہا ہے حکمران اتحاد کی جانب سے, اسی پر آپ لوگ قائم ہیں؟ ہمارا سب کا متفقہ مطالبہ یہی ہے کہ فل کورٹ ہونا چاہیے, اس سے کم پر ہم راضی نہیں ہو سکتے جی. اور یہ کورٹ کے فیصلے کو استحکام دینے کے بعد اگر فل کورٹ بیٹھتا ہے اور اجتماعی طور پر ایک رائے آتی ہے تو ہمارے حق میں آئے, ہمارے خلاف آئے, فیصلے ہمیشہ ہم نے برداشت کیے ہیں. مجھے تو آج بڑی حیرت ہو رہی ہے کہ جس کیس کی سماعت جو بینچ کر رہا ہے وہ کیس کے بارے میں بحث کرنے کی بجائے اپنا مقدمہ لڑ رہے ہیں کہ ہمارا یہ بینچ بالکل ٹھیک ہے اور یہ ہونا چاہیے اور بڑا مشکل ہے فل کورٹ اور یہ مجبوری ہے اور یہ مجبوری. آپ نے کل بھی پریس کانفرنس کی, آج بھی آپ نے کی کہ آپ لوگ ریاستی امور, حکومتی امور میں مصروف ہیں اور پاکستان ایک نازک صورتحال سے گزر رہا ہے, ڈالر کی صورتحال ہمارے سامنے ہے, اس میں یہ معاملات کا بھی آنا حکومت کے لیے کتنا بڑا کڑا امتحان ہے؟ آپ سمجھتے ہیں آپ کی جو توجہ ہے وہ منتشر ہو رہی ہے؟ میں نے ابھی بھی اجلاس میں یہ رائے دی ہے کہ اگر ادارے جو ہیں وہ حکومت کو سپورٹ نہ کریں اور حکومتوں کے لیے مشکلات پیدا کریں تو پھر ملک کی سیاسی فضا میں ایک ہیجان رہے گا, اور اس ہیجان کی وجہ سے اقتصاد کو نقصان پہنچے گا. جو اصلاحات ہم کرنا چاہتے ہیں اس میں آگے بڑھنے کی بجائے ہم پیچھے کی طرف جائیں گے, اور یہی وجہ ہے کہ پیش رفت جو ہے وہ اس لیے نہیں ہو رہی کہ اس وقت حکومت کو کوئی بہتری کے لیے کام نہیں کرنے دیا جا رہا. تو ہم یہی سوچتے ہیں, اور میں ابھی بھی یہ رائے رکھتا ہوں کہ پرائم منسٹر کے لیول پر اداروں کے ساتھ جو ان کے ماتحت ہیں ان کے ساتھ فوراً رابطہ کر لینا چاہیے, اور رابطہ کر کے ان کو انگیج کریں تاکہ حکومت کی جو مشکلات ہیں وہ ان کے سمجھ میں آ سکیں اور ان کی سپورٹ لی جا سکے اس حوالے سے. کیونکہ حکومت صرف ایک حکمران جماعت کا کرسیوں پر بیٹھ جانا اور وزارتوں پر بیٹھ جانے کا نام نہیں ہے, جو وہ پورے تمام اداروں کی وحدت کا نام ہے, اور اس اکائی کا نام ہے جس میں اسٹیبلشمنٹ, بیوروکریسی سب شامل ہوتے ہیں جی. تو اس اعتبار سے ہمارا تو ایک مخلصانہ مشورہ یہی ہوگا کہ ہم حالات کو ذرا
ریوزٹ کریں, نظر ثانی کریں صورتحال پر, اور ہم ایک دوسرے کو سپورٹ کرنے کے موڈ میں آئیں تو انشاءاللہ العزیز ہم بحران سے. جی ویئرز یہ گفتگو کرتے ہیں. اور لاسٹلی میاں افتخار حسین صاحب جو عوامی نیشنل پارٹی کے رہنما ہیں, ان سے بھی ہم نے گفتگو کی اور ان کی رائے بھی لی, اور اس حوالے سے وہ بھی ہم آپ کے ساتھ شیئر کرتے ہیں. یہ فیصلہ آنے سے قبل ہم نے ان سے بات کی تھی, حکمران اتحاد کا اجلاس ہو رہا تھا, ان کی کیا رائے ہے ذرا میاں افتخار صاحب کو بھی اختصار سے سن لیتے ہیں. ناظرین ہمارے ساتھ موجود ہیں عوامی نیشنل پارٹی کے مرکزی رہنما میاں افتخار حسین صاحب. میاں افتخار صاحب سے گفتگو کریں گے. السلام علیکم میاں صاحب. وعلیکم میاں السلام. صاحب ہم گفتگو کر رہے ہیں, آج حکمران اتحاد جو ہے انہوں نے مشترکہ پریس کانفرنس بھی کی, سپریم کورٹ میں بہت اہم سماعت ہو رہی ہے. ظاہر بات ہے اس کے بالواسطہ اور بلا واسطہ طور پہ پنجاب کے ساتھ ساتھ وفاق پہ بھی سیاسی اثرات مرتب ہو سکتے ہیں. آپ کی رائے جاننا چاہوں گا, عوامی نیشنل پارٹی کہاں کھڑی ہے اس معاملے پر؟ ہم تو سیدھی سادی بات کرتے ہیں کہ آئین کو فالو کیا جائے, آئین کے ماورا کوئی فیصلہ نہ کیا جائے. گزشتہ بھی 25 ارکان کو جو انہوں نے ڈی سیٹ کیا تھا وہ غیر آئینی فیصلہ تھا. آج اسی فیصلے کی مرہون منت سارے پس گئے ہیں, اور اب جب یہ فیصلہ آیا ہے تو یہ سوچتے ہیں کہ یہ کریں گے تو اس کا کیا کریں گے. تو اگر پہلے آئین کو یہ یعنی وائلیٹ نہ کرتے اور آئین کے مطابق فیصلہ کرتے تو بہت اچھا ہوتا. اب بھی ہم ان سے یہ گزارش کریں گے کہ جو فیصلہ انہوں نے دیا ہے اور اس فیصلے کی روشنی میں اگر وہاں پہ ڈپٹی اسپیکر نے فیصلہ دیا ہے تو اس کو قبول کیا جائے. اور ہر بات میں یعنی ایک پارلیمان کا یعنی جب پارلیمان چل جاتا ہے تو اس کو بریک لگایا جاتا ہے. آخر کیوں؟ مرکز میں بھی اس طریقے سے سب کچھ ہوا, اب مطلب پنجاب کے حوالے سے بھی یہ سب کچھ ہو رہا ہے. ہم سمجھتے ہیں کہ یہ ایک انجینئرڈ طریقے سے سب کچھ ہو رہا ہے, اور ہم آج بھی یہ کہتے ہیں کہ ہم فل کورٹ کا جو ڈیمانڈ کر رہے ہیں یہ بہت جائز ڈیمانڈ ہے. اگر ہم اس پہ عدالت کو کیا اعتراض ہو سکتا ہے کہ تمام جج مل بیٹھ کے فیصلہ کرے. جیسے صاحب کے ریمارکس آ رہے تھے کہ وہ معاملہ پھر ستمبر تک جا سکتا ہے. نہیں, وہ تو ایسا ہے, وہ کہہ رہے ہیں کہ چھٹیاں ہیں, چھٹیوں میں بھی آ جا سکتے ہیں. اور اگر ایسا نہیں ہے اور یہ ڈیلے ہو سکتا ہے تو پھر اس چھٹیوں تک اس کو ڈیلے کیا جائے کہ جب وہ آنے کے قابل ہوں تو فل کورٹ بنا کے. ملک کا فیصلہ ہے, ملک کے مستقبل کا فیصلہ ہے, آئین کی بالادستی کا فیصلہ ہے, پارلیمنٹ کی بالادستی کا فیصلہ ہے. اور آپ دیکھ سکتے ہیں کہ یعنی معاشی طور پہ ملک کہاں پہ کھڑا ہے. تو اب ضروری ہے کہ ہم سب مل بیٹھ کے, اداروں کو چاہیے کہ بڑا محتاط ہو, اس دوران آئین کے تحت چلیں, اپنے دائرۂ اختیار میں رہ کر چلیں. یعنی اداروں کا بگاڑ ہوگا تو ملک کا یعنی بڑا نقصان ہوگا. ہم سمجھتے ہیں کہ اداروں کا تحفظ بھی ہونا چاہیے, اپنے دائرۂ اختیار میں رہ کے کام بھی کرنا چاہیے, اور یعنی پارلیمنٹ کی سپرمیسی ہونی چاہیے. اور آخر میں کہوں گا کہ یعنی ہماری عدالتیں جو فیصلہ کرے تو وہ تشریح جب کرتے ہیں تو وہ تو ان کا حق ہے, لیکن آئین لکھنا اور آئین بنانا ان کا حق نہیں ہے, یہ پارلیمنٹ کا حق ہے. جی ویئرز ہم گفتگو سن رہے تھے میاں افتخار حسین شاہ صاحب کی. اپنے ایک دفعہ پھر معزز مہمانوں کا تعارف آپ سے کرا دیتے ہیں. شاندانہ گلزار صاحب ہیں, سینیٹر کامران مرتضیٰ صاحب اور ڈاکٹر نثار چیمہ صاحب. اب چونکہ فیصلہ آ گیا ہے اور یہ آراء آپ نے سن لی, تو میں چاہوں گا شاندانہ صاحب آپ کی اجازت سے کامران صاحب سے, چونکہ وہ ان کا لیگل بیک گراؤنڈ ہے, سپریم کورٹ بار کے صدر بھی رہ چکے. کامران صاحب اب تو فیصلہ آ گیا اور چیف جسٹس صاحب جو سپریم کورٹ ہے انہوں نے آپ لوگوں کی جو مطالبہ تھا, درخواست تھی, اسے مسترد کر دیا اور کل اب دوبارہ سے سماعت ہوگی. تو اب کیا آگے کا عمل کیا ہوگا؟ یہ رائے تو آپ نے سن لی, تو آگے کس طرح بڑھا جائے گا؟ حکمران اتحاد کس طرح اس فیصلے کو اب لے گی؟ دیکھیے, اس کا یہ جو کہا جا رہا تھا, جو مطالبہ کیا جا رہا تھا فل کورٹ کا, جی اس بیک گراؤنڈ ہے, اس بیک گراؤنڈ کو سمجھنا پڑے گا. بیک گراؤنڈ اس کا آپ دو اینگل سے اس کو لیں گے. ایک اینگل تو اس کا یہ ہے کہ یہ محسوس کیا جا رہا ہے ملک میں بہت عرصے سے کہ جب بھی سیاسی معاملات ہوتے ہیں, جب بھی سیاسی کیسز ہوتے ہیں, تو مخصوص ججز کا جو ہے نا وہ بینچ بنتا ہے. ٹھیک ہے, سینئر ججز جو ہے نا وہ اس میں موجود ہونے چاہیے. تو سینئر ججز میں ایک تو چیف شاہ خود ہوتے ہیں, مگر اس کے بعد ایک اور بھی جو ہے نا سینئر ججز موجود ہیں, اور ان سینئر ججز کو وہ ایک طرح سے وہ مائنس کیا گیا ہے. تو یہ ایک احساس جو ہے نا بہت شدت سے کم از کم حکمران اتحاد نے محسوس کیا, اس پہ ڈیبیٹ کی, اس کو ڈیلیبریٹ کیا اور اس کو پھر ایکسپریس بھی کر دیا. تو اس کو اس طرح سے جو ہے نا وہ تین ججز کو, محترم ججز کو, اس طرح سے وہ انکار نہیں کرنا چاہیے تھا. دوسرا 6-7 صدور جو ہے سابق سپریم کورٹ بار کے,
جی وہ ان کے سامنے پیش ہوئے ہیں اور ان کو ریکویسٹ کی ہے کہ یہ قومی اہمیت کا معاملہ ہے. آپ ایک صوبے کی قسمت کا فیصلہ کرنے جا رہے ہیں, اس کا سیاسی فیصلہ کرنے جا رہے ہیں, تو اس میں کوئی آپ سے یہ نہیں کہہ رہا کہ آپ کیا فیصلہ کریں. ٹھیک ہے. کسی کی ضرورت بھی نہیں ہے, کسی کی خواہش بھی نہیں ہے, اور آپ سے صرف یہ ریکویسٹ کی جا رہی ہے جس میں پریسیڈنٹ موجود ہے ماضی کے, اور اس میں صرف آپ سے یہ کہا جا رہا ہے کہ فل کورٹ بیٹھ جائے, تو بجائے 3 لوگوں کی وزڈم کے ہم کو 14 تو لوگ. سر اب تو فیصلہ آ گیا, اب میں آپ سے ہاں. پوچھ رہا ہوں اب آپ کا کیا لائے عمل ہے؟ ہاں اچھا, اس کے ساتھ ایک تھوڑا سا بیک گراؤنڈ اور بھی بتا دوں نا. تو ایک اور بیک گراؤنڈ یہ تھا کہ جو اس میں جو فرسٹ ہیئرنگ تھی اس میں بھی تقریباً ججز اپنے آپ کو ایکسپریس ایک طرح سے کر چکے تھے, تو وہ بھی جو ہے نا وہ مطلب بیفور ججمنٹ جو ہے نا آپ کہہ سکتے ہیں کہ اس میں بیفور ایک ججمنٹ آ چکی تھی. ٹھیک. تو یہ بھی شاید ون آف دی ریزن ہو سکتی ہے. اب لایا عمل کیا ہوگا؟ جی ظاہر اس میں جو مین سٹیک ہولڈر ہے وہ نون لیگ ہے, باقی ہم سارے بھی ان کے ساتھ کھڑے بھی ہیں, ان کے ساتھ سٹیک ہولڈر بھی ہیں, مگر مین سٹیک ہولڈر وہ ہیں. تو اب اس کے بعد جو ہے نا وہ انہوں نے وہ سب کو دوستوں کو اعتماد میں لیا ہوگا, اور اس کے بعد کچھ بیٹھ کے اس بیٹھک کے بعد جو ہے نا طے کیا ہوگا کہ کل کیا کرنا ہے, کیونکہ کل 11:30 بجے پھر اس کیس کی سنوائی ہے. تو اب اس کے حوالے سے جو ہے نا ابھی تھوڑی دیر میں جو ہے نا وہ شاید میڈیا پہ بات ڈسکلوز کر دی جائے اوکے کہ کل کے کیا لایا عمل ہے. ٹھیک ہے. مگر میرا خیال ہے کہ اس بات سے کہ جو فل بینچ نہیں بنا, ایک مایوسی جو ہے نا مایوسی ہوئی ہے. ٹھیک ہے, آپ کا رد عمل آ گیا. کامران صاحب آ گیا, شادانہ گلزار صاحب مایوسی ہوئی ہے کامران مرتضیٰ صاحب نے کہا, اس پہ آپ کا میں موقف جاؤں گا. آپ نے سارا کانٹیکسٹ سن لیا, پیپلز پارٹی, ANP, جمعیت علماء اسلام اور ضرور بات ہے نون لیگ کے بھی رہنما جو انہوں نے بھی گفتگو کی, شاید خاقان ابائی صاحب بھی PT سے بات کر رہے تھے. آپ لوگوں کا تو میرے خیال میں ضرور بات ہے آپ لوگوں کے تو عین خواہشات کے مطابق ہی اب 3 رکنی بینچ جو ہے وہ اس کو کیس کو کل سنے گا. شکریہ انوار صاحب. خواہش ہماری کچھ اور تھی. خواہش ہماری یہ تھی کہ قاسم سوری صاحب نے جو ڈی کلاسیفائڈ سائفر بھیجا سپریم کورٹ کو, یا اس کو پڑھ کے سناتے, یا اخبار میں چھاپتے, یا جوڈیشل کمیشن بناتے, یا ہم سے آفیشیل سیکرٹ ایکٹ کے جو قانون ہے اٹھوا کے ہمیں اجازت دیتے کہ ہم وہ اخبار میں چھاپتے. سپریم کورٹ, ہائی کورٹ, سپریم کورٹ, سب ہم نے ان سب سے ریکویسٹ کی تھی. ابھی بھی جو 10 دن پہلے ججمنٹ آئی ہے جی جی وہ بھی ہمارے خلاف آئی کہ جی ہاں مسئلہ تھا, لیکن جو یہ کہہ رہے ہیں سازش نہیں تھی, لیکن ہم نے انویسٹیگیشن نہیں کی. ہم نے اس پہ بھی اعتراض کیا, مان لیا, لیکن اعتراض کیا ہم نے کہ آپ بغیر انویسٹیگیشن کیے آپ کو کیسے پتہ چل گیا کہ گھر میں چوری ہوئی ہے کہ نہیں. تلاشی نہیں لی لیکن چوری نہیں ہوئی. ہم نے اپنا گلہ بتا دیا. اچھا, اب دیٹ واز آر اونلی ریکویسٹ. اب جو چیز ذرا عجیب سی ہے, آج کی جو ہیئرنگ بھی ہوئی اس کے حوالے سے میں بتاؤں جو عجیب سی بات ہے. پہلی بات, یہ وہی بینچ تھا جو قاسم سوری صاحب کے فیصلے میں بھی بیٹھی ہوتی تھی سپریم کورٹ میں. پہلے 3 یہ جج تھے, پھر 2 اور آ گئے. 5 رکنی بینچ. ہم نے کبھی فل بینچ نہیں مانگا. ہم اتنے شور تھے کہ ملک پہ ایک حملہ ہوا ہے, ملک پہ ایک دھاوا ہوا ہے, ملک پہ آواز اٹھائی گئی ہے اور ملک کی آبرو کے لیے سب اکٹھے ہوں گے. وہ تو ہوا میں بات چلے گی. کسی کو امریکہ کا جو تھریٹ تھا, وہ جو خط جو بھی تھا, جو آپ دیکھ رہے ہیں اس وقت خطے میں سعودی سے ان کی جو تلخ کلامی ہوئی ہے, اور پھر لیکن آج کل تو وہ چودھری شجاع صاحب کے خط کی باز گشت ہے نا. میں یہ بتا رہی ہوں, تو وہ امریکی خط جو پیچھے چلا گیا, اور اب تو ہمارے لیے تو ابھی بھی وہی ایک چودھری شجاع صاحب کا خط جو ہے. سنیں نا, اچھا اس پہ بھی آتی ہوں. اچھا, یہی بینچ تھا کہ حمزہ صاحب کو عبوری CM بنا دیا جس میں ان کی کوئی اجازت نہیں ہے, بٹ ہم چپ رہے, ہم نے اس کو کانٹیسٹ نہیں کیا. یہی بینچ تھا کہ انہوں نے ٹائم دیا الیکشن کا, موقع دیا, ساری ان کو بتائی کہ یہ کرنا ہے, یہ آرٹیکل 69 کی وائلیشن ہے. ہم نے پھر بھی کچھ نہیں کہا. یہ ایگزیکٹلی نیشنل اسمبلی میں ہوا تھا, پروونشل اسمبلی میں یہ ہوا. جب حمزہ صاحب اس دن ہارے اور پھر انہوں نے وہ ہلایا خط, میں اس کو بھی آپ کو لاجیکل بتاتی ہوں, لیگل دونوں بتاتی ہوں. یہی بینچ تھا جس نے کہا کہ ابھی ہم فیصلہ یہ دیتے ہیں کہ عبوری رہنے دے, ان کا سٹیٹس ہم نے ریسٹور کر دیا. تب بھی بینچ پہ کوئی آبجیکشن نہیں آیا. آبجیکشن تب آیا جب سیٹرڈے کو ہیئرنگ ہوئی, اور ہیئرنگ میں مزاری صاحب جو چھپ گئے عدالت سے, کنٹیمپٹ میں چلے گئے, ان سے کہا کہ اپنا ریکارڈ لے آئیں, اور انہوں نے سمپل کچھ سوال پوچھے, لاجک والے سوال ہے. نمبر 1, خط آپ کے پاس آتا ہے ایک بندے سے جو پارلیمان میں نہیں بیٹھا, وہ آپ کے انسٹرکشنز کیسے دے سکتا ہے؟ آپ تو اسپیکر ہے, وہ بے شک ہیڈ آف ہے, پریزیڈنٹ آف پارٹی ہوگا, ہیڈ آف پارٹی, بٹ پارلیمانی پارٹی کے وہ ہیڈ نہیں ہے. دوسری بات, خط صرف آپ کے پاس کیوں آیا, ممبرز کے پاس کیوں نہیں گیا؟
अच्छा, मैंने आपकी कतक इजाजत, मैं तारिक बशीर चीमा साहब का भी इंटरव्यू किया था, वो सेक्रेटरी जनरल है, उन्होंने कहा जी सबको कन्वे कर दिया गया था, भिजवा दिया। मैं बता रही हूँ, उन्होंने आज मुन्ने साहब ने स्टेटमेंट दिए कि खत सिर्फ मजारी साहब को पहुंचा है, हमें नहीं पहुंचा, MPs ने बोल दिया। चौथी बात, उससे एक दिन पहले कहती सब इकट्ठे बैठ के एग्रीमेंट हुई थी पार्लिमानी जो हेड इनका सजाद भट्टी कि हम देंगे अपने कैंडिडेट को जो परवेज इलाही साहब थे, PMLQ के ही थे ना, PTI के तो नहीं थे। पांचवी बात, जब उन्होंने खत लहराया मजारी साहब, वो कहते मेरे पास एक खत है, और सब नून के MPs खड़े हो गए, शोर मचाने लगे। उनको क्या पता था कि खत में क्या लिखा है? ठीक, कैसे उठ गए? छठी बात, उन्होंने कहा कि जी सुप्रीम कोर्ट की मेरे पास इंस्ट्रक्शंस है, कभी भी नेशनल असेंबली का स्पीकर, प्रोविंशियल असेंबली का स्पीकर सुप्रीम कोर्ट की या प्राइम मिनिस्टर की इंस्ट्रक्शंस में नहीं चलता। ये सेपरेशन ऑफ पावर्स है, और सेपरेशन ऑफ पावर्स में स्पीकर इज ऑल एंड ऑल एट दैट टाइम। ठीक है। तो उसने ये बात कही कैसे कि मेरे पास सुप्रीम कोर्ट की इंस्ट्रक्शंस है? फिर जब राजा बशारत साहब लॉ मिनिस्टर खड़े होते हैं और वो कहते हैं, मुझे एक नुक्ता जरूर बता दीजिएगा, फिर मैं आगे जाऊंगा चीमा साहब के। ये इमरान खान साहब ज़रा बताएं, फॉर्मर प्राइम मिनिस्टर पार्टी के चेयरमैन हैं, अक्सर ये सोशल मीडिया पे भी आ रहा है कि जो पंजाब के मेंबरान असम्बली को इंस्ट्रक्शंस गई थी, असद उमर साहब जो आपके सेक्रेटरी जनरल हैं, उसमें पार्लिमानी लीडर तो आप लोगों के वो हैं महमूद रशीद साहब हैं, तो वहाँ तो ये रूल अप्लाई हो गया कि इमरान खान साहब एज चेयरमैन पाकिस्तान तहरीक इंसाफ थ्रू असद उमर साहब सेक्रेटरी जनरल वो एक्ट कर रहे हैं अपने पंजाब के MPs को कि वो वोट करें परवेज इलाही साहब को, तो हमजा साहब को ना करें, और आपके पार्लिमानी लीडर महमूद रशीद है, तो वहाँ ही अप्लाई हुआ या चौधरी शहजाद साहब पे नहीं अप्लाई होता? अगर ये पैरेलल ड्रॉ किया जा रहा है। नहीं, ये गलत पैरेलल है, क्योंकि ECP में ये चीज हुई थी, ये गई थी, फिर उसके बाद दोबारा इंस्ट्रक्शंस इशू हुई हैं। ये ECP में ये मामला उठाया गया था कि जी पार्लिमानी लीडर ने नहीं कहा, चेयरमैन PTI ने तो कहा, ये मामला उठाया गया था। ओके, उठाया मैं गया। सिर्फ ये बात कर रही हूँ कि इस वक्त जो मुझे नजर आ रहा है, और ये मैं साफ कह रही हूँ, जो भी सुनने वाला है नियतों का अल्लाह को पता है, ठीक, लेकिन जिन लोगों ने हमारे बेचारे जो इनोसेंट भी हैं MNAs, उनसे ये वोट ऑफ नो कॉन्फिडेंस करवाया, अगर उनमें जरा भी पाकिस्तान से दोस्ती होती, वतन फरोश ना होते, ये ड्रामा नहीं होने देते। अच्छा, सिर्फ एक बाइडन, अमेरिका की बात नहीं करी, एक बाइडन एडमिनिस्ट्रेशन डर के इन सब ने घुटने टेक दिए हैं। और हुआ क्या, इसका रिजल्ट आपने देखा, जो मेन इशू इस वक्त चल रहा है, 6 कवानीन जो इस पार्लियामान ने बनाए हैं उनको सस्पेंड कर दिया है, और इंडेमनिटी दे दी है इस हुकूमत ने अपने आप को कि हम ये नेशनल असासे बेचेंगे, इसमें ना कोई पूछताछ होगी। और सुन लें, और जो एतसलात के साथ उन्होंने डील किया था, $800 मिलियन अभी तक नहीं आए। तो ये हो क्या रहा है? अगर कानून सिर्फ हमजा शहबाज का जरूरी है, बाकी मुल्क का जरूरी नहीं है। अहम नुक्ता आपने उठाया, मैं इस पे डॉक्टर निसार चीमा साहब की राय लूंगा। चीमा साहब, इसका भी जरा बताइएगा, जो शानदाना साहबा ने कहा है कि जो ऑर्डिनेंस की बात की जा रही है कि हुकूमत लेकर आ रही है, इस हवाले से बताइएगा। और दूसरा, नून लीग का मौक़िफ़ आप भी दीजिएगा, जो आज सुप्रीम कोर्ट में भी केस चल रहा है, उस हवाले से आप लोग खुद पिटिशनर है, जैसे सेनेटर कामरान मुर्तज़ा साहब कहते, स्टेक्स आपकी सबसे ज्यादा हाई हैं। चीमा साहब, देखिए हमारे साहब, गुजारिश ये है कि शानदाना PTI के उन चंद अफराद में से हैं जो अमूमन ऑब्जेक्टिव एनालिसिस पे बिलीव करती हैं, और आम तौर पे इनका तजज़िया बड़ा मुनसिफाना होता है। जी जी, बात ये है कि जो कुछ हुआ है आज, इसके 2-3 पहलू हैं। जी प्लीज। एक पहलू ये है कि अगर एक फरीक, और एक फरीक सिर्फ कोई एक फर्द नहीं, इस वक्त यानी आप ये कह लें कौम की अक्सरियत नहीं तो चलो कम से कम आधी कौम की नुमाइंदगी तो कर रही है ना मौजूदा हुकूमत, जी जी, आधी जमातें, जी जाहिर है कि आधी से ज्यादा। लेकिन मैं कह रहा हूँ कि ये कि बड़े इज्जत एहतराम के साथ कि चले आधी कौम ही समझ लें, आधी कौम की नुमाइंदगी करते हुए अगर ये है कि वो हमारे वहाँ पे वकील ये कह रहे हैं कि हमें इसकी बजाय ये जो महदूद सा बेंच है, 3 रुकनी या 5 रुकनी, उसकी बजाय फुल बेंच जो है इसकी समाअत करे, इसमें क्या हर्ज है? पहली बात ये। दूसरी बात ये कि देखें, हमारी ख्वाहिश है कि तमाम इदारों का एहतराम हो। आज ये है कि आज किस कदर बदकिस्मती की बात है, मेरा तो सच्ची बात यह है कि मुझे बड़ी तकलीफ होती है, बहुत दुख होता है जब ये है कि पाकिस्तानी फौज के खिलाफ, हमारे ये है कि आर्मी चीफ के खिलाफ, हमारे जजों के खिलाफ मुख्तलिफ लोग जो हैं, मुख्तलिफ पार्टियों से ताल्लुक रखने वाले, वो ये है कि बहुत नाजेबा अल्फाज इस्तेमाल करते हैं, नाजेबा करते हैं, और उन पर अदम एतमाद का इजहार करते हैं। ये हमारे मुल्क के लिए, हमारे मुल्क के मुस्तकबिल के लिए कतल ये को खुशाइन नहीं है। ठीक, बहुत ये तशवीश। अब बताइएगा, ये आपकी बात बिल्कुल ठीक है, इससे कोई इख्तलाफ नहीं हो सकता। लाहेमल क्या होगा सर? आज अनवार साहब देखें, हमारी अदालत उज़्मा के पास, हमारे ये है कि सुप्रीम कोर्ट के पास, सबसे बड़ी अदालत के पास ये मौका था, एक गोल्डन चांस था, गोल्डन अपॉर्चुनिटी थी
کہ عدلیہ کے احترام کے لیے، عدلیہ کے احترام کو، اس کی ساکھ کو، اس کی عزت اور اعتبار کو وہ بحال کرنے کے لیے جو قوم کی نظروں میں یہ ہے کہ یہ ظاہر ہے، آپ کو پتہ ہے کہ جو صورتحال ہے اس وقت، اس کو بحال کرنے کے لیے کوئی اس میں حرج نہیں تھا کہ وہ فل کورٹ بنانے کا مطالبہ مان لیتے۔ اب چیمہ صاحب وہ تو بات سر، اب تو فیصلہ آ گیا نا، اب تو اس کا فیصلہ آ گیا سر، اب آگے کی بات کیا ہوگی، آگے کی بات کیا ہوگی؟ میں اس پہ دکھ کا اظہار ہی کر سکتا ہوں کہ ایک بڑا ایک نادر موقع تھا، گولڈن اپرچونٹی تھی کہ عدالت عظمیٰ کا یہ کہ ہمارے ملک میں جو احترام، جو ساکھ جو ہونی چاہیے، جو اعتبار ہونا چاہیے، اس کو بحال کرنے کا ایک نادر موقع تھا جو سپریم کورٹ نے گوا دیا۔ یہ نہیں ہونا چاہیے تھا۔ اوکے، اور جو دیکھیں، اور جو یہ قانون سازی کے حوالے سے بات کی شادانہ گزار صاحبہ نے، نہیں میری گزارش سن لیں، تیسری بات جو ہے وہ یہ ہے کہ دیکھیں، جب بھی میرا تو ذاتی موقف یہ ہے کہ جب بھی ملک کے آئین کے بارے میں کوئی فیصلہ آنا ہو، ملک کے آئین کے بارے میں، آئین کی تشریح کے معاملے میں، قومی اسمبلی کے ایوان کے بارے میں کوئی فیصلہ آنا ہو یا کسی صوبائی اسمبلی کے ایوان کے بارے میں کوئی فیصلہ آنا ہو، تو 2-4 جج نہ سنیں، وہ پورا کورٹ سنیں، پورا یہ کہ ایک ادارہ جو ہے اس سے وابستہ تمام جج سنیں، تاکہ یہ کہ ان کے فیصلوں کا احترام، اس کی ساکھ، اس کی کریڈیبلٹی جو ہے وہ بالکل یہ کہ بیونڈ اینی ڈاؤٹ ہو، اور یہ کہ اس پہ پوری قوم جو ہے اس کو ماننے کی پابند ہو۔ اب بھی یہ کہ دیکھیں نا، جب تو حکومتی اتحاد میں شامل تمام جماعتیں، ان کے قائدین یہ کہہ رہے تھے کہ فل کورٹ کا فیصلہ جو بھی آئے گا ہمارے حق میں آتا ہے، ہمارے خلاف آتا ہے، ہم اس کو مانیں گے، ہم اس کو تسلیم کریں گے، تو کتنے دکھ کی بات ہے کہ یہ ایک نادر موقع تھا، پھر میں کہتا ہوں کہ عدالت عظمیٰ کے احترام کو، اس کے ساکھ کو، اس کے اعتبار کو بحال کرنے کا، لیکن وہ یہ ہے کہ وہ بدقسمتی سے وہ جو سنہری موقع جو ہے وہ گوا دیا گیا۔ ایک اور بات میں جو کہ آپ کی توجہ مبذول کروانا چاہتا ہوں اس طرف کہ دیکھیں، ہم یہ ہے کہ اگر یہ ہے کہ اس سے اگر اوپر اٹھ کے بات کریں، دیکھیں اس میں تو جو بیانیہ جو تھا ایک امریکی سازش کا، وہ تو ہوا میں تحلیل ہو گیا، وہ تو سب کو پتا ہے، سب کو پتا ہے کہ اس کی کیا حیثیت ہے۔ دیکھیں بات یہ ہے کہ سازش جو تھی وہ جب اس کی حیثیت یہ ہے کہ سپریم کورٹ کہہ رہی ہے کوئی سازش نہیں تھی، ہماری آرمڈ فورسز کہہ رہی ہیں کوئی سازش نہیں تھی۔ دیکھیں دھمکیاں شمکیاں ہوتی ہیں، وہ ہر ملک کو دی جاتی ہیں اور یہ مختلف اوقات میں دی جاتی رہی ہیں، ماضی میں بھی وہ وقت نہیں ہے، ورنہ میں آپ کو بتاتا کہ جب یہ ہے کہ حقیقی معنوں میں جس سے یہ ہے کہ امریکی غلامی قبول کی، امریکی غلامی میں آ کر امریکہ کو ہمارے اڈے دیے، ہمارے ہوائی اڈے دیے جہاں سے اڑ کے ہمارے افغان بھائیوں پہ حملے ہوتے رہے، وہ جنرل مشرف تھا جنہوں نے عملی طور پہ غلامی قبول کی، اور اس وقت اس فیصلے کی تائید کرتے رہے جناب عمران خان صاحب، اور اس فیصلہ جو 2001 میں کیا گیا، اس کے بعد 1 سال کے بعد جب ریفرنڈم ہوا، جو جعلی سا ریفرنڈم جنرل مشرف صاحب نے کروایا، تو جناب عمران خان صاحب اس ریفرنڈم میں بھی پرویز مشرف صاحب کے وکیل اور حمایتی تھے۔ چیمہ صاحب سر، یہ تو ہماری ظاہر بات ہے، وی نو، یہ تو ہماری اس میں لیونگ میموری میں ہے، آپ کی نقطہ آگے میرے ساتھ ہی رہے گا۔ میں چاہوں گا کامران مرتضیٰ صاحب سے، سر اب لیگل کورس آف ایکشن کیا ہوگا، کیونکہ آپ لوگ بھی فریق بنے ہیں اور آپ لوگوں کی درخواست بھی منظور کی گئی ہے سپریم کورٹ آف پاکستان نے، آپ لوگ اپنا مقدمہ لڑیں گے؟ ایسا نہیں ہے، ہماری درخواستیں انٹرٹین نہیں ہوئی ہیں، جے یو آئی کی درخواست انٹرٹین نہیں ہوئی ہے، پاکستان پیپلز پارٹی کی درخواست انٹرٹین ہو گئی ہے، پیپلز پارٹی کے تو منظور ہو گئی ہے نا سر، پیپلز پارٹی اور غالباً ان کی چودھری شجاعت صاحب کی، نہیں چودھری شجاعت صاحب کی منظور ہو گئی ہے، میں اور پھر اپنا فاروق نائک صاحب اکٹھے بیٹھے تھے، اچھا ہم سب کی درخواستیں جو ہے نا وہ کوئی 4 یا 5 درخواستیں انہوں نے ریٹرن کر دی تھیں آفس نے، پھر اس کے بعد جو ہے نا میں نے اور پھر فاروق صاحب نے کہا کہ 5 بجے 6 بجے تک ہم بیٹھے تھے، پھر اس کے بعد ہم نے پھر کیونکہ درخواستیں ہماری جو ہے نا وہ ہم نے ریکویسٹ بھی کی تھی، اپنا فاروق نے ریکویسٹ کی تھی کہ جی ہماری درخواستیں ہیں، تو انہوں نے کہا کہ نہیں ہم بعد میں دیکھیں گے، تو پھر اس کے بعد طے یہی ہوا تھا میرا اور فاروق کا کہ جب درخواست نہیں لے رہے اور درخواست نہیں سن رہے تو پھر چلتے ہیں، گھروں کو چلتے ہیں، تو پھر ہم آ گئے کسی اور، میں تو آ گیا کسی اور میٹنگ میں، وہ درخواستیں ہماری انٹرٹین نہیں ہوئی تھی، صرف اس میں چودھری شجاعت صاحب کے وکیل کو سنا گیا ہے، صلاح الدین صاحب کو، ان کی بھی درخواست آفس نے ریجیکٹ کی تھی، ان کو بھی فریق نہیں بنایا گیا مگر سن لیا گیا ہے، تو اگر فریق بنے بغیر سن لیا جانا تو مجھے اس بات کی بھی سمجھ میں نہیں ہے اتنی، تو بہرحال وہ ہماری درخواستیں جو ہے نا وہ منظور نہیں ہوئی تھی، یہ ہے ایشو۔ اچھا یہ مجھے بتائیں، رانا ثناء اللہ صاحب جو وزیر داخلہ ہیں، انہوں نے آج پریس ٹاک میں کہا تھا کہ اگر فل بینچ کی آپ لوگوں کی ڈیمانڈ نہ مانی گئی تو آپ لوگ عدالت کی کارروائی کا بائیکاٹ کریں گے۔ سر اگر یہ آپشن ایکسرسائز کیا جاتا ہے تو اس کو کیسے لیا جائے گا عدالت عظمیٰ کی جانب سے؟
मैं और क्या खुद इट विल बी अ वाइजर ऑप्शन? नहीं, मैं ज़ाती तौर पे तो इस बात का हामी नहीं हूँ कि अदालतों का बाइकाट किया जाए, क्योंकि अदालतों का बाइकाट करने के नतायज जो है ना वो ख़तरनाक हो जाते हैं। ठीक है, आपके सामने भुट्टो साहब वाला केस होगा और बहुत सारे ऐसे मामले होंगे जहाँ पे अगर अदालत से बाइकाट किया जाए तो नतीजे जो है ना वो कोई मुनासिब नहीं रहते। मगर यहाँ पे बात यह है कि एक बहुत बड़ा मुतालबा, जब आपका एक और बड़ा इनोसेंट सा मुतालबा जिसके ऊपर जो है ना वो कोई ऐसा कोई एक्स्ट्रा जो है ना कोई कास्ट भी नहीं आती कि सिर्फ जो है ना आप तमाम लोग बैठ के सुन ले, बजाय हम 3 लोगों की अकल से मुस्तफीद हो, हम 14 लोगों की अकल से मुस्तफीद होना चाहते हैं। और उसमें जो है ना एक ऐसा मैसेज जाएगा कि जिसको अगर देखिए अगर गलत है तो गलत है, अगर ठीक है तो ठीक है, मगर एटलीस्ट जो है ना वो एक तकसीम का तासुर सुप्रीम कोर्ट में बजाते खुद मौजूद है, उसकी भी नफी हो जाती है, और जो इसके नतीजे में अब मजीद कौम तकसीम हुई है उसकी भी नफी हो जाती है। ये आपने जो नुकता उठाया मैं चाहूंगा शानदाना साहब, ये जो कामरान साहब का भी और बिलावल भुट्टो जरदारी साहब कहते हैं कि इससे कौम तकसीम ना होती, फुल बेंच का जो फैसला है उसकी कबूलियत जो है वो इसलिए होनी थी कि उससे बढ़कर तो मेरे ख्याल में फिर अल्लाह की अदालत है, और तो सुप्रीम कोर्ट की अगर तमाम बेंच बैठा हो तो उससे बड़ी तो कोई अदालत नहीं है दुनिया की। शुक्रिया अनवर साहब, मुझे आप एक सवाल का जवाब दे दें फिर मैं आपका जवाब दूंगी। ये जो सुप्रीम कोर्ट में केस सुना जा रहा है, ये किसके रद्द अमल पे ये केस इंस्टीट्यूट हुआ है? ये जो पंजाब में जो इलेक्शन हुआ और आप किसने अमल किया और उस पे ऑब्जेक्शन फिर आप लोगों ने उसके चौधरी परवेज राय साहब पिटिशनर बने ना, किसने रद्द अमल उठाया जिस पे हम सुप्रीम कोर्ट गए? डिप्टी स्पीकर साहब की जो राइट, उसकी रूलिंग। जी उसकी ये केस उसके बारे में, और आज बहस क्या हुई है सारा दिन? फुल बेंच, हाफ बेंच, 3 बेंच, 5 बेंच, 10 बेंच। वो कहते हैं इनोसेंट सब मुतालबा, आप सामने कामरान मुर्तज़ा मुझे पता है कितना इनोसेंट है। कल भी मैडम जो हैं मरियम नवाज साहिबा, उनकी आप जरा इनोसेंट बातें सुन लेते। तो वैसे मैं आपसे फिर पूछ रहा हूं, फिर सुप्रीम कोर्ट ने इतने आर्गूमेंट्स भी सुने, फिर इसमें तो पूरा दिन कंज्यूम हुआ। क्योंकि अगर सुप्रीम कोर्ट इनके आर्ग्यूमेंट्स ना सुनते तो फिर उन पे धब्बा लग जाना था कि जी ये तो देखे ना, बात ही नहीं सुनी। सुप्रीम कोर्ट को फुल हक है कि वो 3 डिवीजन बनाए, 5 डिवीजन बनाए, 12 डिवीजन, राइट, उनकी सवाबदीद है चीफ जस्टिस साहब की। मैं दोबारा कहती हूँ कि पीटीआई को बहुत फैसले ऐसे हैं जो हमें नहीं पसंद आए सुप्रीम कोर्ट के, हमने एक्सेप्ट किए, लेकिन ये कहना, लेकिन आप लोगों ने बड़े गिले भी किए, रात 12 बजे मैं अभी भी करती हूँ, वो मेरा गिला कहीं नहीं गया। वो बड़े सख्त खान साहब ने बड़े गिले किए। जब तक ये जुडिशल कमीशन नहीं बैठेगा, साइफर को नहीं खोलेगा, वो मेरा गिला आज तक नहीं हुआ। सबका हमारा गिला है, वो अपनी जगह है। व्हाट आई एम सेइंग इज आई एम फॉलोइंग। अब मैं कानूनी बात कर रही हूँ, सियासी नहीं। जी। मैं ये कह रही हूँ कि ये केस है कि क्या मजारी साहब ने जो क्लेम किया पोडियम पे कि मेरे पास इंस्ट्रक्शंस है सुप्रीम कोर्ट की और मैं उसके मुताबिक फैसला कर रहा हूँ, सुप्रीम कोर्ट ने उनसे पूछा कि सर हमारे ही फैसले का हमें वो पोर्शन दिखा दें। इसी बेंच का फैसला था, फुल कोर्ट का वो फैसला नहीं था, कि हमारे फैसले में कहाँ लिखा हुआ है कि आप आइन के खिलाफ जा सकते हैं। आइन में साफ लिखा है 63 में ए में कि ऑर्डर अगर चलेगा वो पार्लिमानी लीडर का नॉट, हाँ उसके पास ये हक है प्रेसिडेंट के पास कि अगर उसको पार्लिमानी लीडर की बात सही नहीं लगी, उसको अपने मेंबर्स की डिफेक्शन नजर आती है, वो सीपी में उनके खिलाफ केस कर दे, उनको हटा दे। वैसे मैं आपसे पूछ रहा हूँ जी, आपके लिए मुकद्दम आपके पार्टी चेयरमैन है या पार्लिमानी लीडर? ऑर्डर तो पार्लिमानी लीडर का आता है, मुकद्दम तो नेचुरली अपना चेयर ही होगा। लेकिन जब यहाँ बैठा हुआ है कोई और, खान साहब को भी इसने हमें ऑर्डर नहीं आके दिया, जो हमारा चीफ व्हिप होता था, जो हमारा पार्टी लीडर होता, वो आके कहता था, चाहे हमें पसंद हो ना पसंद हो, हमें करना पड़ता था। ओके, कितनी दफा ऐसे हुआ है, कितने लोग हमारे उठ जाते थे। अगर आपको याद है, आप अगर उस सिनेरियो को आप सामने में रखूं कि एक तरफ इमरान खान साहब की राय है और दूसरी तरफ महमूद रशीद साहब हैं या आपके जो हैं डिप्टी पार्लिमानी लीडर शाह महमूद कुरैशी साहब थे, उनकी राय ज़ाहिर बात है वजन तो इमरान खान साहब की राय का ज़्यादा। मैं अगर आपको बता दूं इसका एक प्रैक्टिकल एग्जांपल, हमारे पार्टी के थे कॉलीग हमारे, अब चले गए कहीं और, रमेश वांकवानी। उन्होंने आजकल आप भी पार्टी के मुनरिफ हैं। हाँ, अच्छा, व्हाटएवर दैट मींस। जी, वो उन्होंने एक बिल पेश किया था और जिसपे सब खवातीन तमाम पार्टियों की हम इकट्ठी हो गई थी। इंस्ट्रक्शंस दी गई थी पार्टीज को अपने लीडर्स से कि ये अच्छा बिल है, बच्चियां जो 10 साल 8 साल 12 साल की बिकती हैं निकाह के नाम पे, तो हम चाहते हैं कि उनकी एज ऐसी हो जाए कि उनको बेचा ना जा सके, अपनी तहफ़्फ़ुज़ कर सकें, राइट। उस बिल को माशाल्लाह सारे गायब हो गए असेंबली से। 68 हम खवातीन खड़ी थी उसके हक में और 10-12 आदमी। उस दिन किसी को ना आइन याद था, ना उनको अल्लाह याद था, ना पाकिस्तान याद था, सिर्फ अपनी कंस्टिट्यूंसी को खुश करने के लिए चले गए। ये हो चुका है प्रैक्टिकली कि आपको जो लीडर बोलते हैं लोग भाग जाते हैं। लेकिन
अभी जो बात हो रही होना है, नहीं चाहिए वैसे ऐसा। देखिए मैं In ये कह रही principle. हूं, अगर आपको पार्लियामेंट्री सुप्रीमेसी चाहिए ठीक है। तो फिर आप जुडिशरी की भी सुप्रीमेसी मानेंगे, एग्जीक्यूटिव की भी मानेंगे। हर इदारा अपने दायरे में रह के सुप्रीम है। वैसे आप समझती है चूंकि आप मेंबर और नेशनल असेंबली रही हैं, स्पीकर और डिप्टी स्पीकर को तलब करना चाहिए, क्योंकि कासिम सूरी साहब को नहीं तलब किया था, इसमें दोस्त मजारी हम साहब तो को किया। चाहते थे कि कासिम सूरी को तलब करे कि जाए और वो खत लहराए और होना दिखाए चाहिए उनको। कि एक पार्लियामेंट्री ज़रूरत है, वो भी एक आईनी ओहदा है, डिप्टी स्पीकर, सुप्रीम कोर्ट या कोई भी आला प्राइम मिनिस्टर को नहीं बुलाया गया था एपीएस वाले केस में? ठीक किया, बिल्कुल ठीक किया। ठीक है, इस मुल्क में ओके। कोई सेक्रेट काउ नहीं है, सब अपना जवाब देंगे। और वाइस वर्सा भी हो सकता है, जो फैसला पार्लियामेंट भी कॉल कर सकता है। बिल्कुल, देखें नहीं वो तो अभी डालना पड़ेगा ना कॉन्स्टिट्यूशन में कि पूछे हम पे जो शिके लगी हुई हैं कि इसकी बुराई नहीं करनी, उसकी नहीं करनी, ये सारी उड़ानी है। उड़ानी है। कोई यहाँ सेक्रेट काउ नहीं है। ओके, मैं चीमा साहब आपसे जानना चाहूंगा, डॉक्टर इसार चीमा साहब, ज़ाहिर बात है पंजाब आप लोगों का किला है और हमें समझ में आता है आपकी स्टेक्स बहुत हाई हैं, आप लोग वहां से इक्तिदार में हमेशा आए हैं, आप लोगों ने पावर ड्रॉ की है, ज़ाहिर बात है, और सूबों में भी है, लेकिन पंजाब में ज़्यादा आपकी अक्सरियत है। आप समझते हैं कि अगर कल का फैसला जो भी आता है, ज़ाहिर बात है हम वी कांट कमेंट ऑन इट, प्री जज नहीं कर सकते, लेकिन अगर दूसरी तरफ का आता है, चौधरी परवेज अली साहब के हक में आता है, तो फिर आप लोगों की तो स्टेक्स बहुत हाई हो जाएगी। क्या नून लीग के अंदर थिंकिंग पाई जाती है कि फेडरल गवर्नमेंट को बरकरार रखा जाएगा या कैसे आगे बढ़ा जाएगा सियासी तौर पर? देखें, एक बात यह है कि हम बड़े आमराना अदवार में भी हम अल्लाह ताला के फजल करम से हमने सरवाइव किया है, हम जिंदा रहे हैं और हमने डट के मुकाबला किया है। हम मुशर्रफ के दौर में भी हमें ये है कि अल्लाह ताला के फजल करम से हम ये है कि ना सिर्फ जिंदा रहे बल्कि पूरे जोशो खरोश के साथ हम ये है कि हमारी पार्टी जो है वो अपना रोल प्ले करती रही। और उसके बाद भी जिस तरह ये कि जब हमारी परफॉर्मेंस रोल आपके सामने है, लेकिन मेरे दो सवाल हैं जी। एक ये है कि मैं शानदाना से पूछता हूँ, बताइए कि पीटीआई गवर्नमेंट ने जब ये है कि अभी गवर्नमेंट इनकी खत्म नहीं हुई थी, तो मुझे ये फरमा दें कि उन्होंने खुद जुडिशल कमीशन क्यों कायम नहीं किया इस खत के, अमरीकी खत के बारे में? साइफर के ये फरमा दें, पहली बात। ठीक। जी, साइफर के बारे में पहला जी। दूसरी बात ये है कि मुझे ये फरमा दें कि जब ऐवान की अक्सरियत से इमरान खान साहब महरूम हो गए थे, जब उनके अपने लोग उनको छोड़ गए, जब ये कि ऐवान की अक्सरियत से वादे तौर पर महरूम हो गए, तो उस वक्त क्या एक तकाजा नहीं था, एक अखलाकी कानूनी आईनी, कि इमरान खान साहब खुद इस्तीफा दे के घर चले जाते? बड़े एक ग्रेसफुल कॉन्डक्ट होता और ये काबिल रश्क होता, काबिल तारीफ होता। लेकिन ये है कि ऐवान की अक्सरियत के एतमाद से महरूम होने के बावजूद क्यों वो आखिरी वक्त तक इक़्तिदार से चिमटे रहने के लिए कोशिश करते रहे? मुझे ये फरमा दे। बताइए जी, जवाब दीजिए। बस ये दो मेरे सवाल जी। ये दो हो गए ना जी। चीमा साहब, आपका जो दूसरा सवाल है उसका तो आज बरक्स ही हो रहा है। खान साहब ने दी रेजिग्नेशन, हम सब ने दी, और उसके बावजूद हमें बुलाया जा रहा है कि वापस आके बैठो। जिनको मुनहरिफ अरकान कह रहे हैं वो माशाअल्लाह मुनहरिफ साल पहले हो जाते, उनका ज़मीर 6 महीने पहले जाग जाता। जब सिंध हाउस में पैसा आ रहा है तो तब ज़मीर जागता है। तो माजरत के साथ सर वो तो मैं मानने को तैयार नहीं, हर किसी की अपनी राय होती है, ये मेरी राय है, ठीक है। दूसरा जुडिशल कमीशन। जुडिशल कमीशन सर, अगर आपको अच्छी तरह याद है, हमने इस्लामाबाद हाई कोर्ट में एप्लीकेशन दायर की थी कि ये साइफा है, ये इसका डिक्लासिफाइड वर्जन, हम इसकी इजाज़त दें कि इसको हम पब्लिश करें, शाया करें। तो इस एप्लीकेशन को इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने एंटरटेन ही नहीं किया। उन्होंने ये कहा when you were in power, yes, when you were in power, अच्छा नहीं जी, entertain किया। बिल्कुल। और उन्होंने ये बताया कि since you are a prime minister, you are bound by official secret act, आप ये साइफर डिक्लासिफाइड वर्जन को नहीं पब्लिसाइज कर सकते। उन्होंने एंटरटेन नहीं किया। फिर हमने सुप्रीम कोर्ट से रिक्वेस्ट की जुडिशल कमीशन के लिए अपने टाइम में, एंड बाय द टाइम कि वो आने लगे उस पर खत्म हो गई हुकूमत। ओके, मैं चाहूंगा कामरान साहब आप सर इस हवाले से आप बताइएगा, पॉलिटिकली किस तरह देखते हैं जी। चीमा साहब मिलता तो मैं जरूर, मैं देखें, बात ये है कि अगर ये प्राइम मिनिस्टर के इख्तियार में है, अगर इमरान खान साहब जब प्राइम मिनिस्टर थे, सुप्रीम कोर्ट के चीफ जस्टिस को अगर उन्होंने लिखा कि एक जुडिशल कमीशन बनाया जाए इसकी इन्वेस्टिगेशन के लिए, मुझे ये साबित कर दे। मेरा ख्याल ये है कि शानदाना साहब को जरा गलती लग रही है, उनको गलतफहमी हुई है। प्राइम मिनिस्टर ने कभी भी सुप्रीम कोर्ट को, चीफ जस्टिस को ये लेटर नहीं लिखा इस मामले में जुडिशल कमीशन बनाया जाए। ठीक है, आपका नुक्ता आ गया। मैं कामरान साहब से जानना चाहूंगा, कामरान साहब आप इस हवाले से क्या कहेंगे? शानदाना साहब इस पॉइंट को हैमर कर रही हैं कि जो साइफर वाली बात है, जो अमरीकी मुबैना साजिश का बयानिया है, उसकी तहकीकात होनी चाहिए थी, लेकिन सुप्रीम कोर्ट का उस पर फैसला तो आ गया है, जो कासिम सूरी साहब की रूलिंग साहब के हवाले से। हफ्ते तो इमरान खान साहब की जेब में पड़ा सड़ता रहा वो खत, फिर उसके बाद जो ना वो अचानक वो जो एक जलसे की सूरत में निकल आया, ऑफिशियल खत था जी जी, बकौल इनके।
تین ہفتے تک جو ہے نا یہ خاموش رہے. درمیان میں جو ہے نا وہ OIC کی میٹنگ بھی تھی, اس میں امریکنز بھی آئے وغیرہ وغیرہ. پھر اس کے بعد ایک جلسے میں اچانک جو ہے نا وہ ان کی جیب سے برآمد ہوا, اس کو لہرا کے دکھایا گیا. تو کمیشن بنانا تو ویسے گورنمنٹ کا اختیار ہوتا ہے, پارلیمانی کمیشن بھی بنتا ہے, اور بھی جو ہے نا کمیشن بنانے کے بہت سے طریقے تھے. تو جس وقت وہ جو 3 ہفتے جب وہ خط جو سڑ رہا تھا جیب میں, اس وقت وہ کمیشن بنا کے اور ان کو ٹارگٹ دیتے, ان کو کہتے 10 دن کے اندر اس کے اوپر جو ہے نا وہ فائنڈنگ لے کے آؤ اور ایویڈنس لے کے آؤ. میں تو اس بات کا حامی تھا کہ اس کو سپریم کورٹ میں بھی لے جا کے, اب تو سپریم کورٹ کی ایک ورڈکٹ آ بھی گئی ہے, مگر سپریم کورٹ سے بھی اس کو جو ہے نا وہ کروا لیتے تو بھی اس میں سے کچھ بھی نہیں نکلنا تھا. اس میں چوہا بھی نہیں ہے وہ مرا ہوا. وہ کہہ رہے ہیں مرا ہوا چوہا بھی نہیں ہے, آپ لوگ کیا تلاش کر رہے ہیں؟ صرف پھر ڈرتے کیوں ہیں؟ کروائیں نا جوڈیشل کمیشن. وہ آپ سے تقاضا کریں کہ آپ لوگ کروا دیں. نہیں یہ نہیں, ہم تو سپریم کورٹ سے کہہ رہے ہیں کہ اگر اس میں کچھ نہیں تھا تو تفتیش کر لیتے نا. یہ کمیشن کے لیے بھی کمیشن کے لیے جو ہے نا وہ کمیشن کے لیے گورنمنٹ ریکویسٹ کرتی ہے, سٹنگ گورنمنٹ ریکویسٹ کرتی ہے. سر کمیشن چھوڑ دیں, میں تو کمیشن کی بات ہی نہیں کر رہی. پارلیمانی کمیشن بھی اگر چیف جسٹس نہیں مانتا, پارلیمان کا کمیشن بنا دیتے, تحریک انصاف والوں کا کمیشن بنا دیتے, ان کو کہتے ہیں کہ آپ کامران صاحب کہہ رہے ہیں ہم اپنا کمیشن بنا دیتے, کچھ تو کرتے ہیں. کمیشن نہیں چاہیے, ہمیں صرف اجازت چاہیے کہ وہ خط ہم شائع کر دیں. کل اجازت دیں, ہم اس کو شائع کرتے ہیں. انوار میری بات سن لو جی. اب تو یہ ہو گیا کہ کل وہ آ گیا کہ جی 8 سال تک ان کا کرایہ بھی جو نا گھر کا جو نا فلاں دیا کرتا. جی کل یہ محسن صاحب نے, بیگ صاحب نے یہ کہا ہے, انہوں نے یہ بات کی پرائیویٹ شو پہ کہ عمران خان صاحب کے E7 کے گھر کا 8 سال کرایہ US ایمبیسی دیتی رہی. یہ کیا کھاتے ہیں ناشتے میں؟ ساری عمر جو نا آپ کے سارے اخراجات وہاں سے چلتے رہے ہیں. آپ کی جو فارن فنڈنگ آئی ہے وہ کہاں سے آئی ہے؟ یا انڈیا سے آئی ہے, یا ان کے یہاں سے آئی ہے, یا اسرائیل سے آئی ہے. تو جب آپ کے سارے پیسے جو نا وہاں سے آتے رہے, آپ کے گھر کے کرائے وہ دیتے رہے, تو پھر آپ ان کو کیا آنکھیں دکھا رہے ہیں؟ اس کا مطلب یہ ہے کہ آپ ان کے ساتھ ملے ہوئے ہیں, پاکستانی قوم کو بیوقوف بنانا چاہ رہے ہیں, ڈرامہ کرنا چاہ رہے ہیں, ایک ایسا جعلی قسم کا جو نا نیریٹو بلڈ کر کے اور اس کے اوپر جو نا وہ اس کو کیش کرنا چاہ رہے ہیں. وہ نہیں ہونے کا. پاکستانی قوم اتنی بیوقوف شاہدانہ صاحب وہ کہہ رہے ہیں کہ جعلی قسم کا نیریٹو آپ لوگ بن رہے ہیں, اور 8 سال کرایہ. ویسے محسن بیگ صاحب نے ایک شو میں کہا ہے کہ خان صاحب کا E7 کے گھر کے 8 سال کا کرایہ US ایمبیسی دیتی رہی. محسن بیگ صاحب نے مجھے بھی ایک دفعہ کہا تھا کہ آپ کی پشاور میں کوٹھی ہے. میں نے کہا سر پتہ لگا اس کی چابی مجھے دے دیں, تو ان کا یہ ہے ماشاءاللہ کریڈیبلٹی. مجھ سے تو نہیں ہے نا, انہوں نے مجھے بھی کہا تھا میری بھی کوٹھی ہے. اچھا, جو بات کر رہے ہیں محترم کامران صاحب, یہ ان کی اپنی رائے ہو سکتی ہے, بالکل. میں کون ان کو سمجھانے والی؟ وہ تو قرآن میں پیغمبروں پہ بھی اللہ تعالیٰ نے حکم دیا تھا کہ آپ کا کام ہے میسج پہنچانا, باقی کوئی مانے نہیں مانے, ہم نے عوام تک میسج پہنچا دیا. آپ سمجھتے ہیں it has been received؟ میری بات سنیں, پنجاب کا صوبہ جو 75 سال میں برادری سے باہر ووٹ ہی نہیں ڈالتا. نہیں, اینٹی اسٹیبلشمنٹ پڑھتا ہے ووٹ. اینٹی اسٹیبلشمنٹ نے نہیں بولا, صاحب کو پڑھا, میں نے اینٹی اسٹیبلشمنٹ نہیں بولا, میں نے برادری سسٹم کا بولا ہے. وہ برادری سسٹم سے کبھی نہیں نکلتے. جو بات لوگوں کو ہضم نہیں ہو رہی ہے کہ جو KP میں ہمیشہ ہوتا رہا ہے کہ کبھی بھی 2 حکومتیں واپس نہیں آئیں, کیونکہ وہ KP میں ہوتا ہے کہ آپ if you don't perform آپ جاؤ, simple as that. پنجاب میں ایسا نہیں ہے, وہاں پہ برادری سسٹم ہے, جی میرا گرائی ہے, میرا رشتہ دار ہے, ایٹسیٹرا ایٹسیٹرا. وہ سسٹم ٹوٹ گیا ہے اور وہ نہیں ہضم ہو رہا کسی سے بھی, کیونکہ ایسے پہلے ہو نہیں سکتا تھا. اور جو مرتضی صاحب نے بات کی معذرت کے ساتھ, سر ابھی انشاءاللہ وقت آئے گا کہ جو اسرائیل سے نیگوسیشنز کر رہا تھا, جو انڈیا سے کر رہا تھا, وہ ساری چیزیں نکلیں گی. تو جو خان پہ چھینٹے مار رہا ہے تو ذرا لیٹس بی کیئرفل, وہ کہیں اور جائیں گے. چیمہ صاحب لاسٹ ورڈ سر, پنجاب. جی ویسے انوار صاحب میں مانتا ہوں, شاندانہ کی یہ بات مانتا ہوں کہ انہوں نے میسج تو قوم تک پہنچا دیا. یہ الگ بات ہے کہ غلط میسج پہنچایا اور قوم کو گمراہ کرنے کی بھرپور کوشش کی. یہ تو SPR صاحب نے بھی کہا تھا. یہ نثار چیمہ صاحب نے بھی کمنٹ کیے. وقت میرا ختم ہوا جاتا ہے. بہت شکریہ شاندانہ گلزار صاحب کہ آپ نے ہمارے ساتھ نشست کی. ڈاکٹر نثار چیمہ صاحب آپ کا بہت شکریہ. کامران مرتضیٰ صاحب ویورز ہمارے ساتھ موجود تھے. سپریم کورٹ عام سماعت ہو رہی ہے. اب کل شارٹ آرڈر کے مطابق 11:30 بجے دوبارہ سماعت ہوگی. کل آنے والے دن میں دیکھتے ہیں کہ جو فیصلہ ہے وہ کیا آتا ہے, کیونکہ چیف جسٹس صاحب نے کہا ہے کہ کل فیصلہ بھی سنایا جائے گا, اور ریئیکشن جو ہے وہ بھی PDM کی جانب سے, حکمران اتحاد کی جانب سے, کیونکہ ہم نے کچھ تو آپ کو ویوز سنا دیے کہ انہوں نے فل بینچ سے کم وہ کمپرومائز نہیں کریں گے. وہ ریئیکشن بھی سامنے آئے گا. آنے والے دنوں میں دیکھتے ہیں کہ ان فیصلوں کے نتیجے میں ملک میں پولیٹیکل سٹیبلٹی آتی ہے, کیونکہ وہ جڑی ہوئی ہماری اکنامک سٹیبلٹی سے, جو بہت ناگزیر ہے. کل تک کے لیے سید انوار الحسن اور پرم دستک کے پروڈکشن ٹیم کو اجازت دیجیے. اپنا بہت سا خیال رکھیے. اللہ نگہبان.